الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم يا معاشر المسلمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد كل من عليها فان ويبقى مجرم الى دين الله ولقاءه صدق الله العظيم حضرات ویسے جو مسجد کے پابند مسلی ہیں انہیں تو اطلاع ہے لیکن جمعہ کے اجتماع میں کثرت سے لوگ آتے ہیں تو لہٰذا ان کی اطلاع کے لیے ان کی خبر دہرائی جا رہی ہے مولوی سید قاسم صاحب امیر جماعت برہان پہلے امیر صاحب درد سید طاہر صاحب جو مولوی جعفر صاحب اثر اسلام کے محترمہ تھی الحمد للہ آپ کی اللہ تعالیٰ نے جو زندگی لکھی تھی تقریباً 90-95 سال کی عمر پائے اور آخر وقت جو ہے اپنے متعلق کی شوہر کی کتاب نے اپنی زندگی گزاری اور اپنے بچوں کی بہترین تربیت بھی کی وہ بیماری کی وجہ سے یا پھر اپنے انسان کی زندگی کی جو آخری منزل ہوتی ہے اس کو لمبے کہتے ہوئے ان کا رشتہ جو تھی قبل جو ہے بنگلور میں انتقال ہوا انا للہ و انا الیہ راجعون جماعت کی طرف سے اظہار تعزیت بھی کیا گیا اور پھر پرسے کا میسیج بھی اس کی فیملی تک پہنچا دیا گیا لیکن جماعت کی اطلاع کے لیے کہ وہ ایک بہت قدیم عورتوں میں سے جن کا شمار تھا وہ جو ہے اس دنیا سے رخصت ہوئے جماعت کی طرف سے ان کے لیے اظہار تعزیت ہے اور ان کے جمیع لواحقین کے لیے صدر جمیل کی دعا ہے اور مرحوم کے جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ خان کے لیے ہم سب کی دعا ہے اور دوسرا اعلان یہ ہے کہ یہ جو وبا جو ہے جی کہ اس کے اوپر کنٹرول کرنے کے لیے حکومت کی طرف سے اقدامات چل رہے ہیں جگہ جگہ جو ہے آپ کی ویکسین سب سب پر لگائے گئے ہیں اور احتیاط اپنی جگہ ہے یہ اور بات ہے کہ بطور مسجد کہ ہمارا کتا ہم کو نہیں کاٹتا بڑا یہ ہماری ایمانی کیفیت سے ضرور ہے اس میں کوئی شک نہیں لیکن اب یہ مسئلہ صرف یہاں نہ صرف ہندوستان کا نہیں بلکہ ساری دنیا کا مسئلہ ہے اور اس کے لیے احتیاطی تقاضا بھی ہے کہ الوقاية و خیر من العلاج یہ احتیاط جو ہے علاج سے بہتر ہے تو اس کے تحت میں اگر آپ حضرات اس میں ویکسین لینے میں دلچسپی رکھتے ہیں اور لینا بھی چاہیے وقت کے اوپر اگر کسی وجہ سے عارضہ آ بھی جاتا ہے تو اتنا خطرناک نہیں ہوتا کہ جو آدمی سیدھا جو ہے موت کے منہ چلا جائے یہ ویکسین جو ہے آدمی کو سروائیو کرنے کے لیے اس کو اپنی زندگی بچانے کے لیے جو ہے ایک ریمیڈی ایک علاج کے طور پر ہے تو اس کے لیے کوئی اگر انٹرسٹڈ ہیں آپ لوگ لینا چاہتے ہیں تو اپنا آدھار کارڈ جو ہے ہمارے مرزا محمد بیگ صاحب کے پاس پہنچائیے وہ جو ہے سینٹر جہاں بھی قریب میں پڑ رہا ہے وہاں پر جو ہے اس کو ارینج کر کے آپ کو اس کا اطلاع دیں گے اس میں آپ لے سکتے ہیں ان گزارشات کے ساتھ اور دوسری بات یہ کہ ماشاء اللہ خطبے کے اندر تو بہت بڑے بڑے مقامات وغیرہ سب بنا بتائے گئے ہیں اور یہ ہماری جماعت کا جو ہے وہ بھی ہے کہ نماز روزہ زکوٰۃ حج اور جہاد یہی جو ہے لکھا ہوا نظر نہیں آئے گا آپ سوائے اس زمانے مگر معاملہ یہ ہے کہ سب مقامات تو ہیں لیکن لوگ جو ہے فجر کی نماز میں غائب ہو جائیں پلٹ کے دیکھتے ہیں جو ہے رمضان کی وہ کے بعد جو ایک لاک ڈاؤن تھا اور اس کے بعد میں ابھی چل ہی رہا ہے لیکن 12 گھنٹے میں جو نا آپ کو فرصت ملی ہوئی ہے چھوٹ ملی ہوئی ہے لیکن اس کے بعد ذریعے سے چل چیٹیں پڑتی کہ لوگ جو ہے اس قدر جو ہے آرام طلب ہو گئے ہیں کہ اپنے بستروں کو یا اپنے لحافوں کو جو ہے چھوڑ کے مسجد کی طرف آنے کے لیے تیار ارے کم سے کم جو ہے جہاد کے نفس پہلے ہو تو جہاد بھی صحیح بات میں ہوگا نا پہلے تو جہاد بھی نفس ہونا چاہیے آپ اپنی جو ہے نا جتنی بھی آپ کی جو ہے نا آپ کی انسانی خواہشیں آپ کی جو ہے نا جو چیزیں آپ کو آرام طلبی کی طرف وہ کرتی ہیں اس کے خلاف میں جب آپ نہیں کھڑے ہوں گے تو جہاد بھی صحیح کے لیے کیسے نکلے گا تو جہاد بھی نفس آپ کو جو ہے جہاد بھی صحیح کے لیے تیار کرتا ہے اس طرح ذرا خیال رکھیے وہ دے دیں گے پھر وہی جو ہے ایک سب اس کے بعد پھر آدھی سب اور پھر جو ہے جب شوال کی 25-25 سال تک چل رہی تھی تو ماشاء اللہ سے مسجد بھری بھری نظر آ رہی تھی لیکن اس کے بعد جو بولنے کے بارے پابندی تو رمضان میں ایک مرتبہ کرنا ہے اب
साल भर का कैसा क्या है, फिर रमजान आएगा देखा जाए, फिर रमजान आने तक आपको हयात रहेगी नहीं रहेगी इसकी क्या गारंटी है, तो इसका ख्याल कीजिए। इसीलिए मैं फिर वही शेर पढ़ता हूँ कि बार बार जो है ना कई मरतबा जो दोहराया करता था मैं कि मोहब्बत और भर का जगह है, ये सानी मिसरा है कि पहला मिसरा जैन से दोहरा है। तो बहरहाल जो है आप लोग जो है अल्लाह ताला से जो मोहब्बत का तकाजा है तो ये एकाध रात जागने का नहीं, ये उम्र भर का तकाजा है। आखिर दावा السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.